شریف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے. میں آپ سب کو ایک طرف سے اس محفل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ سب کو مشکور ہوں کہ آپ نے اتنے مشکل سے ٹائم نکال کے ملک بھر کی طرح استور میں بھی سیرت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. اس سیرت کانفرنس کا مقصد یہ تھا کہ استور میں امن و امان کو قائم کرنا اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا تھا. اس سیرت کانفرنس کے انعقاد کے لیے ضلعی انتظامیہ اور ڈویژنل انتظامیہ نے بھرپور کردار ادا کیا. یہ تقریبات کا سلسلہ گزشتہ ایک ہفتے سے سلسلہ جاری ہے. اس سے پہلے استور بوائز ہائی اسکول میں ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا, جبکہ کل اسی جگہ پر محفل مشاعرہ کا بھی انعقاد کیا گیا. اس طرح کے پروگرام گزشتہ ایک ہفتے سے جاری ہیں, جبکہ اس موقع پر یہاں پر علماء اکرام نے اپنے خطاب میں کہنا تھا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عقیدت پر عمل کرتے ہوئے ہم سب کو اپنی زندگی گزارنا چاہیے. اس زمین میں نہیں آسمان میں نہیں.